السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے حضور پیارے حضور اگر کوئی شراب خانہ یا تمباکو نوشی اور اسی طرح کا کوئی کاروبار کرتا ہے تو اس کو کیسے سمجھایا جا سکتا ہے دیکھ رہے ہیں تمباکو نوشی تو مکروہ چیز ہے ایک حرام تو نہیں ہاں حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر ہوتی تو شاید حرام ہو جاتی باقی جہاں تک شراب کا تعلق ہے وہ قرآن کریم نے بھی اس سے منع کر دیا اسلام نے بڑی سختی سے اس کے بارے میں روک دیا تو سور کھانا تو ایک اضطراری کیفیت میں جائز ہے لیکن شراب پینا کبھی جائز نہیں قرار دیا لیکن تب بھی کیونکہ اس کا فائدہ ہو سکتا ہے اس لیے بعض دوائیوں میں وہ استعمال ہو جاتی ہے اور اس حد تک جائز ہے لیکن اس سے بھی ناجائز اگر فائدہ اٹھاؤ تو وہ بھی غلط ہے مجھے یاد ہے جب ہم پڑھتے تھے یونیورسٹی میں ہمارے پاس اسٹوڈنٹ جو اس طرح قسم کے تھے غلط عادتوں میں پڑے ہوئے وہ کف سیرپ اس میں الکوحل کی مقدار کافی ہوتی ہے 50-60% ہوتی ہے وہ لے کے شراب تو پاکستان میں اس طرح ملتی نہیں تو وہ لے کے وہ کئی شیشیاں اکٹھی کر کے اپنا نشہ پورا کر لیا کرتے تھے پی کے اس کو نقصان بہت زیادہ ہوتے تھے پھر بیمار بھی ہو جاتے تھے اور بہت بے شمار قسم کی بیماریاں ان میں لگ جاتی تھیں تو سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس بات سے منع کر دیا وہ تو اسے منع ہمیں کرنا چاہیے اور یہ سمجھا کے کرنا چاہیے کہ اللہ کا حکم ہے شراب نوشی نہیں کرنی چاہیے جہاں تک تمباکو اور سگریٹ وغیرہ کا تعلق ہے یہ ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں یہ مکروہ ہے اور لیکن حرام نہیں کہہ سکتے اس کو اور غلط چیز ہے ایک دفعہ اس طرح یہ واقعہ ہے اندھیری آئی کسی نے حکا پی کے اب رکھی ہوئی تھا حکا ایک کنارے پہ وہ گر گیا اس کی چلمن میں سے راکھ نکلی آگ لگ گئی اور آگ سارے پھیل گئی اس پہ ہم نے بڑی ناراضگی کا اظہار فرمایا اور کہا یہ تو ایسی چیز سے بڑا ناپسند فرمایا شرط حرام کے لفظ بھی استعمال فرمائے لیکن ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ یہ اگر ہوتا آنسر کے زمانے میں ہو سکتا ہے حرام ہو جاتا تو ناپسندیدگی ایک ہے تمباکو نوشی کی حد تک روکنا چاہیے کہ صحت سے نقصان ہے اس لیے خود یہ تسلیم کرتے ہیں تمباکو بنانے والے حکومتوں نے اب تو لازمی قرار دے دیا سگریٹ کے پیک پہ لکھا ہوتا ہے کہ تمہارے لیے نقصان دہ ہے کہ اگر مسلمان ہو تو اللہ تعالیٰ نے یہ چیز ہے نا ام الخبائث اس کو بچنے کے لیے کہا ہے جی ٹھیک ہے وہ نمونہ جی دیکھو صحابہ کا جنہوں نے اپنے مٹکے توڑ دیے تھے حالانکہ صحابہ کا ایمان بڑا مضبوط تھا وہ نشے کی میں ہی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بول پڑے تھے نا تو یہ تو اس قسم کی فضولیات سے پھر انسان اپنے ہوش و حواس میں نہیں رہتا اور اس کی بیماریاں اس کے علاوہ ہیں اور اب تو یہاں تو یو کے میں تو اور باقی ملکوں میں بھی بعض جگہ سے یہ ریسرچ نئی ریسرچ کی ثابت کرنے لگ گئی ہے کہ جو کہتے تھے نا ایک گلاس ایک دن میں پی لینا شراب کا جائز ہے اب کہتے ہیں ایک گلاس ہی پیو گے تو اس کے بھی نقصانات ہیں وہ بھی نہیں پینا چاہیے اور 18 سال سے کم عمر کو تو بالکل ہی نہیں پینا چاہیے آہستہ آہستہ بڑی عمر والے لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ نہیں پینا چاہیے تو یہ خود بعض چیزوں کے قائل ہوتے چلے جا رہے ہیں اسلامی تعلیم جو ہے بہرحال آسن اچھی تعلیم ہے اور اس کے جو فوائد ہیں وہ دنیا پہ اب ثابت ہوتے چلے جا رہے ہیں اور نئی تحقیقات اس کو ثابت کر رہی ہیں تو اس لحاظ سے ان کو سمجھاؤ پیار سے لیکن ریجڈلی نہیں پیار سے محبت سے سمجھاؤ کہ یہ بری چیز ہے اس کو بچنا چاہیے اور ہم نے جو اس زمانے میں مسیح موت کو مانا اور یہ عہد کر کے مانا کہ آپ سچے اور برحق ہیں تو آپ نے جن چیزوں کو ناپسند فرمایا ہمیں بھی ان چیزوں سے بچنا چاہیے میں ابھی 2-3 خطبے بھی اس بارے میں دے چکا ہوں پہلے اگر تم لوگ سنو تو اس میں بھی کافی دلیلیں دی ہوئی ہیں